अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। ये ऐवान वफाकी हुकूमत पर भरपूर जोर देता है कि कौमी मुफाद और मुल्की सलामती की खातिर जनरल राहील शरीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी करे। अंडरसाइंड खुरम जहांगीर वट्टू PP 193 ओकाड़ा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। इस करारदाद का मतन आसिफ अली जरदारी साहब के बयान के आइडेंटिकल कॉपी मालूम हो रहा है। अब तरदीद की गुंजाइश तो बहरहाल बाकी नहीं है। हाँ, अलबत्ता मसलहतन बयान की तशरीह करने की कोशिश कमर ज़मान कायरा साहब और खुर्शीद शाह साहब ने ज़रूर की है। अगर कोई उधर से ट्वीट का मुंतज़िर है तो ये इंतज़ार भी अब्स है कि ना तो इस बयान को खातिर में लाया गया कि जिसमें जरदारी साहब ने जर्नैलों को मुतय्यन मुद्दत याद दिलाई कि आप पे तो 3 साल रहना है, और ना आज का बयान कि जिसमें वो इन्हीं जर्नैलों की असल मुद्दत मुलाजमत ही भूल गए। बावसूद ज़राए बताते हैं कि बेरुखी का अजाब इतना अटल है कि 3 दफ़ा से पैसालार से दरख्वास्त के बावजूद भी शर्फ मुलाकात नहीं हुई। आसिफ अली जरदारी साहब सियासत और मसलहत के पुराने खिलाड़ी हैं, मगर जो दाव उन्होंने खेला है वो 360 डिग्री का टर्न मालूम होता है। मुद्दत मुलाजमत में तोसी की अचानक ख्वाहिश पर फैसला करना मुश्किल है कि जरदारी साहब बदल गए या हालात। ताज्जुब की बात है कि उधर आर्मी चीफ ने बयान दिया कि वो मुद्दत मुलाजमत में तोसी नहीं चाहते, और चंद लम्हों बाद जिस शख्सियत ने सबसे पहले सराहा वो मौसूफ आसिफ अली जरदारी साहब थे। ये वक्त की आयरनी है कि मियाँ साहब माजी से ऐसे पलटे कि सवारी एक ही गाड़ी पर, ड्राइविंग सीट हाथ लगे या ना लगे, और उधर एक जरदारी सब पे भारी का कोई दाव निशाने पर लग रहा है ना वक्त पे। हर गुजरता लम्हा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ वादमाव गवाह बन के खड़ा हो रहा है। वजीर आजम के हाथ में कुछ नहीं और GHQ की दीवारें रहम की अपीलें सुनने की आदत नहीं रखती। वगरना उज़ैर बलोच की अचानक बरामदगी, डॉक्टर आसिम के रिमांड पर रिमांड, दफ्तरों पे छापे, फाइलों की हवालगी, कहीं तो कायदा कानून भी चलता। नाज़रीन, सर विंस्टन चर्चिल कहा करते थे कि सियासत और जंग दोनों एक जैसी खतरनाक है। फ़र्क है, लेकिन फ़र्क सिर्फ ये है कि जंग में इंसान एक बार मरता है और सियासत में बार बार। कुछ यही हाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मालूम हो रहा है। पिछले 8 माह में FIA और NAB ने हाथ हौला रखने की बजाय कार्रवाई सख्त कर दी है। दरीना साथी जुल्फ़िकार मिर्जा के इल्जामात के बाद करीबी साथी डॉक्टर आसिम हुसैन की गिरफ्तारी और इंकशाफात ने खतरात को हवा दी, तो रही सही कसर उज़ैर बलोच की गिरफ्तारी और इंकशाफात ने पूरी कर दी। उस्ताद उस वक्त टूटी कि जब सूबाई वुज़रा की बदउनवानियों के चर्चे आम होने लग गए। शर्जील मेमन के खिलाफ इश्तिहारी कंपनियों को 5 अरब रुपए देने की इंक्वायरी चल रही है, तो डॉक्टर आसिम हुसैन के खिलाफ 1 या 2 दिन में NAB में रेफरेंस दायर करने की तैयारी कर ली गई है। कल के इंकशाफात में आसिम हुसैन ने को चेयरमैन से हदायत वसूल करने का एतराफ़ भी किया है और जुल्फ़िकार मिर्जा, उवैस, मुजफ्फर टप्पी और कादिर पटेल को लियारी गैंग वॉर का सरगना करार दिया है। साथ ही बाबा लाडला और उज़ैर बलोच को असलहा फराम करने का इंकशाफ भी किया है। उज़ैर बलोच केस में डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्जा की तलबी और तफ्तीश ने भी पीपल्स पार्टी को मुश्किलात से 2-4 किया हुआ है। उज़ैर बलोच के कहने पर रेंजर्स हुक्काम ने जुल्फ़िकार मिर्जा और सानिया नाज समेत 5 अहम रहनुमाओं से तफ्तीश का फैसला किया है और अगले 48 घंटे भी अहम बताए जा रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अहम तरीन रहनुमाओं की गिरफ्तारी के अज़म का इजहार भी इस मंजरनामे में अब हम देखिए कि जब अपने ही जयाले बिजलियां गिराने पर मुसर हैं तो मुतवाले भी हरजाई हो गए। पेश नज़र ये कि सड़कों पर घसीटने के दावों का 1.5-2 साल बाद जवाब भी देना पड़ेगा, और शायद यही वजह है कि इक़्तिदार को लाहक खतरात इस्टेब्लिशमेंट से कुर्बतों में दम साध चुके हैं, और वो जमहूरियत पसंद वफाकी वुज़रा के जो आर्मी चीफ से मीडिएटर बनने के मुतालबे को फैसिलिटेटर के लफ्ज़ों में छुपा रहे थे, वो जरदारी साहब के फ़ौज के हक में बयान पर फ़ौज के तर्जुमान बने दिखाई दे रहे हैं। ऐसी बहस को नहीं छेड़ना चाहिए जिसके नतीजे में वो अदारे जो सियासी बयानात नहीं दे सकते, जवाब सियासी नहीं दे सकते और अपनी खिदमात अंजाम दे रहे हैं, उनके बारे में ऐसी गुफ्तगू शुरू हो जाए कि उनकी तवज्जो अपने मकासद पर पूरी जो है वो रहनी चाहिए। यकीन मानिए परवेज़ रशीद साहब, ये इदारे जब सियासी बयान देना चाहते हैं तो बाकमाल तरीके से ये बयानात देना जानते हैं, फोरम्स भी जानते हैं, टाइमिंग भी समझते हैं। एक छोटा सा वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। हमारे साथ आज मौजूद हैं शाज़िया मरी साहिबा, पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखती हैं, मेंबर कौमी असेंबली हैं। हमारे साथ मायज़ा हमीद साहिबा मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून की रहनुमा हैं, आप भी मेंबर कौमी असेंबली हैं। स्टूडियोज़ में हमारे साथ लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब मौजूद हैं। लास्ट बट नेवर द लीस्ट, वन ऑफ माई फेवरेट्स सलीम बुखारी साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम आप सबको कहती हूँ। अगर आप सब इजाज़त दें तो मैं अरबाब चांडियो, एक सीनियर सहाफ़ी हैं, बड़े पुराने दोस्त हैं, बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, कराची में भी पीपल्स पार्टी की सियासत पर भी, उनसे मुख्तसरन बात
بات کر لوں. چانڈیو صاحب فرمائیے گا کہ یہ کیا بات ہے جی, اس بیان کو کس اینگل سے دیکھا جا رہا ہے, اندر کی کیا کہانی ہے؟ جیسا کہ ماہر صاحبہ آپ نے ہمیں مختصر بات کرنے کے لیے کہا ہے, تو یہ کل شام کو ہم جیسے ہی کراچی پریس کلب میں داخل ہوئے, مجھے اس بات پہ مجبور نہ کیجیے گا کہ اس جرنلسٹ کا ہم نام بتائیں. ہمیں زرداری صاحب کے بیان سے 1 گھنٹہ پہلے یہ بتایا گیا کہ یہاں سے زرداری صاحب کا بیان جو ہے وہ ٹائپ ہو کر چلا گیا ہے, اور 1 گھنٹے کے بعد ٹھیک 6 بجے زرداری صاحب کا فوج سے متعلق بیان لینڈ ہو جائے گا. ہم انتظار کرتے رہے اور بالکل ٹھیک 6 بجے واٹس ایپ پہ جو ہے وہ زرداری صاحب کا بیان لینڈ ہوا, اور اس کے بعد یہ سارے معاملات آ گئے. اس وقت ہمیں یہ اطلاعات موصول ہوئی ہیں کہ اب اس سے ڈھونڈا جا رہا ہے کہ زرداری صاحب کا یہ بیان کس نے ٹائپ کیا اور کس نے چلایا, کیونکہ ابھی تک کہیں بھی اس بات کا ثبوت نہیں ہے کہ زرداری صاحب نے یہ بیان کہاں دیا, اور کیونکہ پیپلز پارٹی کے کسی بھی آفیشل کی طرف سے اس بیان کی معاملات سامنے نہیں آئے. تو بڑی بات یہ ہے کہ مہر صاحبہ, کیا زرداری صاحب اتنے دور بیٹھے ہوئے ہیں اور اس بیان کی یہاں سے کوئی ٹائپنگ ہوئی ہے, تو کیا کوئی جرنلسٹ ترجمان ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا؟ شازیہ صاحبہ بیٹھی ہوئے ہیں, وہ ضرور بتائیں گی کہ وہ کون سا جرنلسٹ ہے جس کو اتنی اتھارٹی دی ہوئی ہے کہ وہ تمام بیانات دے اور اس کے بعد پھر وہ بیانات واٹس ایپ پہ جاری کرے, اور پھر ذمہ دار چینل اور اخبارات اس کو لیڈ بھی کریں اور اس پر بحث بھی کریں, اور بعد میں یہ پتا چلے کہ اس بیان کی کچھ چیزیں ایسی تھی جس کو پیپلز پارٹی ابھی تک اون بھی نہیں کر رہی. کچھ چیزیں ابھی شازیہ اس کو کلیئر کرنا چاہ رہی ہیں کہ وہ کون سا حصہ ہے جس کو یہ اون کر رہے ہیں, کون سا حصہ ابھی کنفیوژن ہے. مگر وہی بات نا چانڈیو صاحب, 24 گھنٹے گزر چکے ہیں اور یہ کس طرح کی منظم پارٹی ہے, سمجھ نہیں آ رہی کہ نہ تردید آ رہی ہے نہ اس کو ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے مکمل طور پہ. ہر کوارٹر سے مختلف قسم کی تشریح آ رہی ہیں. چانڈیو صاحب کچھ اور ایڈ کرنا چاہیں گے؟ آپ کا شکریہ ادا کروں. جی بالکل, مجھے بھی یہی تشویش ہے کہ اگر یہ بیان درست نہیں تھا تو پھر 24 گھنٹے اس بیان پر میڈیا کو کھیلنے کیوں دیا گیا. بہت بہت شکریہ ارباب. چانڈیو صاحب سینئر صحافی ہمارے ساتھ موجود تھے. بخاری صاحب کی جانب آؤں گی, بتائیے گا سر کہ یہ آپ کو تعجب ہو رہا ہے, دس از دا سیکنڈ بگیسٹ پارٹی آف پاکستان, اپوزیشن پارٹی آف پاکستان, سابق صدر پاکستان سے ایک سٹیٹمنٹ جو ہے وہ نتھی کی جا رہی ہے, بہت بڑی سٹیٹمنٹ سپاہ سالار کے حوالے سے, ان کی ایکسٹینشن کے حوالے سے. 24 گھنٹے گزر گئے ہیں, فرحت اللہ بابر صاحب برسلز میں ہیں, ہاف اونرشپ لے رہے ہیں, شہری رحمان صاحبہ انہی کی لیڈ لے کے کچھ حصوں کو کلیریفائی کر رہی ہیں. میری بات پولیٹیکل ایڈوائزر اور آصف علی زرداری صاحب ندیم افضل چند سے بھی ہوئے. انفارچونیٹلی وہ اتنے ہی لاس تھے, انہوں نے کہا 10 بجے آج رات کو میٹنگ ہے, میں باہر نکل کر کوشش کروں گا کہ کوئی وضاحت کر دوں, ابھی وہ میٹنگ میں ہوں گے, ویل ٹرائی ٹو کانٹیکٹ ہم. اتنی کنفیوژن بخاری صاحب. مہر, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم جتنے لوگ بھی بات کر رہے ہیں, چاہے وہ چانڈیو صاحب ہیں, چاہے آپ ہیں, چاہے میں ہوں, ہم سب کو پتہ ہے کہ وہ جرنلسٹ کون ہے. وہ جرنلسٹ وہی ہے جس کو زرداری صاحب پبلکلی اپنا بیٹا قرار دیتے ہیں. وہ جرنلسٹ وہی ہے جو ان کے بہاف پر پہلے بھی بیانات جاری کرتا رہا ہے, یہ پہلی بار نہیں ہے. تو میرے خیال سے اس بحث میں پڑھنے کی بجائے دیکھنا یہ چاہیے کہ کیا اس بیان کو زرداری صاحب کی اپروول تھی یا نہیں تھی. میں سمجھتا ہوں کہ اس کی ٹیسٹ اپروول ان کو تھی, انہیں پتہ تھا کیا بیان جاری ہونے جا رہا ہے. آپ مسکرا رہی ہیں, میں سمجھ رہا ہوں کہ آپ کو پتہ چل گیا میں کس جرنلسٹ کی بات کر رہا ہوں. دیکھنا یہ ہے کہ وہ ایک کہاوت بن گئی تھی کہ ایک زرداری سب پر بھاری. میرے خیال سے انہوں نے ایک بار پھر ثابت کر دیا ہے کہ سیاستدانوں میں ان کا دماغ بھی زیادہ چلتا ہے اور ان کو سیاست بھی زیادہ سوجتی ہے. آپ دیکھیے اس بیان کا کانٹینٹ اتنے امپورٹنٹ نہیں ہے جتنی اس کی ٹائمنگ امپورٹنٹ ہے. یہ کیوں دیا گیا ہے, میں اس کی انٹرپریٹیشن اپنے طور پہ کر دیتا ہوں. باقی جو میرے ساتھی بیٹھے ہیں سارے سینئر سیاستدان ہیں وہ, اور جنرل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, وہ دیکھ لیں گے. میرے خیال سے نواز شریف کو ایک پیغام دینے کی انہوں نے کوشش کی ہے کہ اگر آپ نے ہمارے ساتھ کوئی ہاتھ کرنے کی کوشش کی یا کوئی سمارٹ پلے کرنے کی کوشش کی تو ہمارے پاس یہ آپشن ہے کہ وہ اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ جس کے ساتھ آپ کی کبھی بنی نہیں ہے اور نہ کبھی بن سکتی ہے, ان کے قریب ہونے کا آپشن ہمارے پاس موجود ہے. میرے خیال سے یہ ایک اتنی اوپن اور اتنی واضح قسم کی دھمکی ہے نواز شریف صاحب کو کہ دیکھیے اس وقت اگر آپ نے ہمارا ساتھ نہ دیا, اب وہ کاہے پر ساتھ مانگ رہے ہیں. کراچی آپریشن میں ایم کیو ایم کی چیخیں جتنی نکلنی تھی نکل چکی ہیں, پیپلز پارٹی کی نکل رہی ہیں اور تسلسل سے نکل رہی ہیں. ایک ٹیکٹیکل منور آپ کو یہ بھی لگ رہا ہے کہ مسلم لیگ نون کو بھی ایک پیغام دیا جا رہا ہے, مگر جنرل صاحب ویری انٹرسٹنگلی ایک پیغام تو فوج کو بھی دیا جا رہا ہے, ایک مسلم لیگ نون کو بھی دیا جا رہا ہے. اینڈ میرے لیے ایٹ لیسٹ میرے نزدیک 24 گھنٹے بڑے اہم ہیں.
बड़ा आसान काम है कि तर्दीद आप कर दें या एक्सेप्ट कर लें, इसको एक लाइन आप अपनी निकाल दें, मगर 24 घंटे क्या रिएक्शन गॉज करने की कोशिश की जा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहली बात तो ये है कि अगर इस बयान को आप देखें और अगर बयान का एक बड़ा हिस्सा अब पीपल्स पार्टी कहती है कि वो हम उसको ऑन करते हैं और सिर्फ एक वो पोर्शन जो शुरू वाला है उसको ऑन नहीं करते, तो मैं समझता हूँ कि ये यूँ लगता है कि ये बात का एक आफ्टर थाट है जिसकी वजह से अमेंडमेंट की गई, क्योंकि पब्लिक में रिएक्शन इसका बहुत ज़्यादा एकदम से आया, कमेंट भी बहुत ज़्यादा हुए। इसमें बुखारी साहब दुरुस्त कह रहे हैं, क्योंकि एक चीज़ तो वाज़ेह है कि जनरल राहील शरीफ जरदारी साहब के या किसी और के कहने पे तो एक्सटेंशन नहीं लेंगे। उन्होंने जो अनाउंसमेंट की है नेचुरली अपनी कन्विक्शन के साथ की है, लेकिन ये मैसेज ज़रूर है कि अगर आप हमारी किसी पहली स्टेटमेंट की वजह से हम आर्मी के नेगेटिव साइड पे थे तो हम वो बदल भी सकते हैं अपना स्टांस, और वी आर विद यू। ये है क्या शाजिया मरी साहिबा, बिकॉज इतने ज़्यादा जिस तरह मैंने कहा ना कि बयानात आ गए, आई वुड लाइक योर टेक ऑन इट। थैंक यू मेहर। मैं पहले तो क्योंकि आपने भी बात की है पार्टी के जो ज़िम्मेदारान हैं उनसे, और ये बात आप तक भी पहुंच गई है कि एक बयान ज़रूर है, लेकिन उस बयान के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें मिस रिपोर्ट हुई हैं जो एट्रीब्यूट भी की जा रही हैं, लेकिन वो नहीं कही गई। अब आपने ये भी बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि ये बयान जो है वो सिपा सालार के हवाले से है, आर्मी एक्शन जो इस वक्त चल रहा है पाकिस्तान में उसके हवाले से है। हम वैसे ही एक बड़ी सेंसिटिव एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन में हैं। मेरे ख्याल है इस तरह का कोई बयान जो है वो इतना आसान नहीं है। अगर एट्रीब्यूट भी कर लिया गया है, आप ये बात जो कह रहे हैं, तो उसको भी अमेंड करना या उसको किसी भी चीज़ की तरदीद इतनी हसास सिचुएशन में इजी नहीं होती। वो चीज़ मैं देखिए हमने कैटेगोरिकली I don't agree with that. You know why? No, you might not agree with it. तरदीद में कितनी देर लगती है? नहीं, but शाजिया, I mean honestly speaking, कितनी देर लगती है? बट तरदीद देखिए ना किस नौयत का बयान है, बयान की नौयत देखें। देखिए, एक तो मैं ये कहूँगी कि इस वक्त जो कार्रवाई इस मुल्क में चल रही है, ये जानबूझ के आप लोग ना तरदीद कर रहे हैं ना तस्दीक। हमने कोई ऐसी चीज़ जानबूझ के नहीं हुई। ये रात को आया है, शाम के किसी वक्त आया है, 7-8 बजे के वक्त एक बयान आया। time and age with social media and the media, how hard is it कि बयान आप I think media was proactive, which is very good. यकीनी तौर पर जब हमारे कुछ साथी थे, कायरा साहब को भी मैंने सुना, उनको भी किसी टेलीविजन चैनल पे ये कहते हुए सुना कि मैं इसकी पहले मैं खुद हासिल कर लूँ मालूमात, उस पर उसके बाद मैं इन डेप्थ इस पे बात कर सकूंगा। कायरा साहब स्टिल दूर की, फरतुल्लाह बाबर साहब इज नॉट इन टाउन। Okay, he's in Brussels, I agree. So और कोई भी बयान फरतुल्लाह बाबर साहब दें, who's the spokesperson, शेरी रहमान, president, नफीसा शाह, नदीम अफजल चांद, political advisor, एतजाज एहसन, शेरी रहमान has is nobody in touch with Zardari शेरी साहब? रहमान साहिबा has a position in the party. नफीसा शाह साहिबा is an MNA like I am, तो उनके पास नहीं होगा। शेरी साहिबा खुद कह रही थी कि मुझे भी स्पोक्स पर्सन से पूछना पड़ेगा, बिकॉज जो जरदारी साहब के डायरेक्ट स्पोक्स पर्सन है वो फरदुल्लाह बाबर साहब है या फिर उनका मीडिया ऑफिस है। तो देखिए इसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं होती है, उनका बयान होता है, उनका बयान जारी हो जाता है, या मीडिया ऑफिस कर देता है या बाबर साहब मेरा बस ये कहने का मतलब है, मेरी बात अवेलेबल ऑल द टाइम। जी जी एब्सोल्युटली, आई एम इन टच विद हिम एज वेल। मगर शाजिया, पत्थर का दौर तो है नहीं, पत्थर का दौर तो है नहीं, फैक्स तो भेजना नहीं है, नहीं। और वो आई मीन इट्स वन फोन कॉल, वन टेक्स्ट मैसेज, जिस नौयत की बात है उससे थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। चलें, लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस। हम हासिल ना करें एक करारदाद पंजाब असेंबली की भी आई है। आपने बयान की बात की, ये बयान है मेरे पास जो चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने, मीडिया सेल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, उन्होंने एंडोर्स किया है। व्हेन ही एंडोर्सेस इज दैट इज ऑफिशियल। एक हिस्सा है, बताइए कौन सा हिस्सा? नहीं, ये पूरा एक बयान है। नेशन लॉर्ड्स आर्मीज एफर्ट्स टू सिक्योर पीस, एंड देन ही गोज ऑन। इसमें जरदारी साहब का स्टेटमेंट है जो कि ये बड़ा वाज़ेह कहता है कि जी ही इज अप्रिशिएटिंग द एफर्ट ऑफ आर्मी in combating terrorism in Pakistan, and we should all stand together, all political parties as well, ताकि इस वॉर को हम कामयाब इसमें हो सकें। नहीं तो सब साथ ही खड़े हैं ना, कौन साथ नहीं खड़ा? अपैरेंटली तो आप ही नहीं साथ खड़े थे जो ईंट से ईंट बजा रहे थे और फिर रेंजर्स के ऊपर भी दुखी हैं। नहीं, वो अपने तजुर्बात की रोशनी में बात की गई थी। वो तो आपको पता है इस मुल्क के अंदर अनफॉर्चुनेटली इतनी इंटरवेंशंस हुई हैं कि बाज़ औक़ात कई बयानात आ जाते हैं इस तरह, लेकिन चलिए अगर इजाजत दीजिए ना, नजर जरदारी साहब जब प्रेसिडेंट थे तो उनकी अपने आप एड्रेसेस उठा के देख लें एज प्रेसिडेंट, एंड ही इज अपलॉडिंग द आर्मी, द पुलिस, द पीपल ऑफ पाकिस्तान फॉर फाइटिंग अगेंस्ट टेररिज्म। संगीन की साजिश,
قلم کی سازش, مجھے تو سازشیں یاد ہیں جب وہ صدر تھے. قلم کی سازش تو میڈیا سے شاید چلے, قلم کی سازش تو چھوڑے نا, ہم تو ہیں ہی برے, مگر وہ سنگین کی سازش کس کی تھی؟ ہم نے برا نہیں آپ کو کہا, سیاسی اداکار, چلے وہ بھی ہم ہی ٹھہرے, سنگین کی سازش کس کی تھی؟ سازش تو ہوئی ہے نا پاکستان میں, ایک دفعہ نہیں, دو اللہ جانے جی. اور اب کیا ہو رہا ہے, یہ سازش ہے یا چلاکی ہے؟ جب اپنا انٹروڈکشن دیا تو اس کی جو آخری لائن تھی وہ بھی بڑی انٹرسٹنگ تھی کہ ترجمانی کون کر رہے ہیں. ہوتی ہے, لیکن یہ ہے کہ we all have to now understand کہ سازش آپ لوگ نہیں بلکہ مائزہ سازش تو وزیر اعظم بار بار کہتے ہیں, ابھی بھی کہہ رہے تھے کہ ہم حکومتوں میں ووٹ لے کر آتے ہیں, آ کے بیٹھ کوئی اور جاتا ہے. تو سازشوں کے خدشات تو ابھی پی ایم کو بھی ہیں, بٹ اس سے قطع نظر میں وقفے سے پہلے آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں کہ آپ کی نظر میں مقصد کیا ہے؟ دیکھیں, میرا خیال ہے پیپلز پارٹی از اے ویری ویل آرگنائزڈ پارٹی. آپ نے خود کہا کہ اپوزیشن جو ہے بڑی اچھی ایک میجر اپوزیشن ہے. تو اٹس بین 24 آورز آئی تھنک اس بیان کو آئے ہوئے. اس کے بعد جو ہے ابھی بھی قائرہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہی اسٹل انویسٹیگیٹنگ. آپ کہہ رہی ہیں ٹویٹر کی سوشل میڈیا بیان نہ ہوا, میمو گیٹ اسکینڈل ہو گیا. اینڈ اٹ از جسٹ I wish the statement wouldn't have come. اچھا, اپیرنٹلی خشیشہ سے میمو کے اوپر بھی وزیر اعظم نے ان سے معافی مانگی ہے 2 مہینے پہلے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر کلیریفیکیشن آنی تھی تو اب تک آ جانی تھی. مقصد کیا ہے بی بی جلدی؟ نہیں, اب مقصد تو اب اس پارٹی سے پوچھیں جنہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر آپ بینگ اے پنجاب اسمبلی ممبر ان دا لاسٹ 5 years ایک ریزولوشن آ رہی ہے فرام پیپلز پارٹی, اس کو جو ہے پورا بیک کیا جا رہا ہے, اس کا کیا مطلب ہے؟ مجھے صرف میرا یہ سوال ہے, یہاں کے جو پیپلز پارٹی کے جو پنجاب کے ریپرزینٹیٹیو آر دے مور لوئل دین دا کنگ, کہ انہوں نے اسٹیٹمنٹ جو ہے اس کو وہ آتے سال ہی اس کو جو ہے ہو سکتا ہے. تو میں یہ آپ تو سارے شاہ سے زیادہ وفادار ہیں الحمدللہ. نہیں, میں ریزولوشن جو جنرل صاحب مسکرا دیے, ریزولوشن جو ہے وہ پارٹی کی لیڈرشپ کی مرضی کے بغیر نہیں آتی اور ایکسیپٹ نہیں ہوتی. اچھا, ایک وقفہ لے لوں, شادی ایک سے وقفہ لے لوں پلیز, ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیں. وقفے کے بعد یہ سیاسی موقع پرستی کر کون رہا ہے, کیونکہ اپیرنٹلی اس حصے کو تو انڈورس کیا گیا ہے. ایک چھوٹا سا وقفہ, وقفے کے بعد دوسرا رخ دیکھیں گے جو کہ ابھی تک نہیں بہرحال ڈسکس ہوا اس ایشو کے بارے میں, کہ ایک پوزیشن اور ایک مقصد تو بہرحال اسٹیبلشمنٹ کا بھی ہے, چاہے وہ MQM کی قیادت ہو یا پیپلز پارٹی کی. دونوں کے حوالے سے ایک کے بیان اور تصاویر کے اوپر قدغن ہے, تو دوسرے جو ہیں وہ ان آفیشیل ایگزائل کہہ لیجئے, دبئی اور اب امریکہ میں واپس نہیں آ رہے. ایک وقفہ, وقفے کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. واپس آنے کا شکریہ, ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. یہ پنجاب میں جو قرارداد سامنے آئی ہے, اس میں بڑے خوفناک کچھ الفاظ اور باتیں اور پیغامات ہیں. بخاری صاحب آپ بھی سنیے. اس میں کہا جاتا ہے کہ چلے وہ قبل از وقت کی تو بات ہو گئی نا, وہی والی آئیڈینٹیکل بات زرداری صاحب کی کہ بھئی یہ قبل از وقت ہے, پری میچور آپ نے اعلان کر دیا ہے. مگر آگے جو بات ہے جی, اعلان سے عوام کی امید مایوسی میں بدلنے کا امکان ہے. یہ پیپلز پارٹی کی ریزولوشن پنجاب میں جی, پنجاب اسمبلی میں, امید عوام کی امنگیں امیدیں مایوسی میں بدل جائیں گی. ساتھ وفاقی حکومت پہ بھرپور زور ہے کہ وہ قومی مفاد اور ملکی سلامتی کی خاطر جنرل راحیل شریف کی سروس میں توسیع کرے. کیا ہوا اس پیپلز پارٹی کو بخاری صاحب جو... میں ذرا اس پہ کامنٹ پہلے کر دوں. اچھا بخاری صاحب آپ سے پہلے لیڈیز فرسٹ, وہ اس کے اوپر ذرا بخاری صاحب میں تھوڑا سے لمحات چاہوں گی. میں ایک تو یہ کیٹیگوریکلی آئی وانٹ ٹو اسٹیٹ کہ یہ جو ریزولوشن جو آپ پڑھ رہی ہیں, جو کہ بے شک ایک ایم پی اے جن کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے, یہ ان کی اپنی ریزولوشن ہے. میں نے حامد میر صاحب کے شو میں ان کا ایک ساؤنڈ بائٹ بھی سنا ہے. دیکھیے یہ پارٹی پالیسی نہیں ہے, یہ بالکل پارٹی پالیسی نہیں ہے, یہ پارٹی پالیسی نہیں ہے. میں آپ کو بڑے وثوق سے لیڈرشپ کی اوپینین بتا رہی ہوں اس پر کہ دس از ناٹ پارٹی پالیسی. اب میں ایک بات, کیونکہ میری کالیگ نے یہ کہا کہ ایسا ہوتا نہیں ہے, آپ اس پہ کامنٹ کریں. democracy she is practicing, but میں بتیری resolutions ڈالتی ہوں. I don't show it to anybody. You see, یہ ایک اپنی بھی responsibility ہوتی ہے. اگر انہوں نے یہ ڈالی ہے نا, he needs to clarify his position. پنجاب کے صدر کے بیٹے ہیں یہ, نمبر 1. کسی کے بیٹے ہیں, but he is an MPA. نہ آپ اپنے کو چیئرمین کی باتوں کو پوری طرح اون کر رہے ہیں, نہ آپ ایک MPA کی باتوں کو اون کر رہے ہیں. So I'm just kind of confused. کو چیئرمین کا بیان ہم اون کر رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ جو ایک دم چھلا ان کی پوری پارٹی نے اس کو ایکسیپٹ کیا نا ریزولوشن. نہیں, یہ ایک MPA
accepted by the entire party. Maiza, you cannot put your own words in anyone else's mouth. one-off statement. उन्होंने असेंबली में ये सबमिट की है. मुझे लगता है आप ओन कर रही हैं जरदारी साहब की पूरी बात को. मैं आपको यही कह रही हूँ कि जो स्टेटमेंट मेरे पास मौजूद है वो तो कुछ नहीं है ना, वो तो वेग है, सबको शाना बशाना खड़ा होना चाहिए. दो स्टेटमेंट्स उनकी आई हैं जो रिसेंटली आई है. ये लेटेस्ट है जो उन्होंने अपलोड किया आर्मी के एफर्ट को, और जो उससे पहले आई थी जब ISPR की तरफ से आया था, ये बताया गया था रिटायरमेंट के हवाले से, तो उन्होंने कहा था कि ये खुशाइन डिसीजन सबसे पहली शख्सियत थी जिसने ऐसा रहा था. तो हम तो है ऑन रिकॉर्ड. मगर अब तो एक सेटल डिबेट को शाजिया, एक सेटल डिबेट को आपने हमने कह दी, ये आफ्टर थॉट, हम उसके बाद क्यों कहेंगे? मैं कह रही हूँ ये आफ्टर थॉट थी कि ये कबल अज़ वक्त आपने पहले सरा दिया और फिर 2 महीने बाद आप एक सेटल डिबेट को कह रहे हैं कि ये प्रीमैच्योर है, कबल अज़ वक्त है. being misreported, some things are being misreported, which is why the information why can't you say this is not Asif Ali Zardari statement? आप कह दें I hold you in very high regard. Why don't you say this is not Asif Ali Zardari statement? Reject it. The part that you're reading out is the whole thing. No, there is a certain part where he's applauding the army's role. That is people's part. Asif Ali Zardari साहब statement. आधा हलाल आधा हराम. जिधर वो जो प्रीमैच्योर बात है कबल अज़ वक्त की, वो आप रिजेक्ट कर रही हैं. जी, जो अंदिये दिए गए हैं ना कि he is wanting this और he is, देखिए ये चीजें जो एक्सटेंशन से रिलेटेड बातें हो रही हैं, ये प्राइम मिनिस्टर साहब और अच्छा और ये बताइएगा पर्सन के दरमियान, ये बताइएगा इस बात को आप ओन कर रही हैं. हम कभी पॉलिटिकल नहीं कर रही हैं. राहील शरीफ ये ओन कर रही हैं, ये बात राहील शरीफ की मुद्दत मुलाजमत में तौसी ना लेने का ऐलान कबल अज़ वक्त है. सियासी, कौमी और एहतसाब के मामलात में फौज का मुमकिना किरदार तलाश करना नामुनासिब है. I have not read this one. I have not read. I've read the original statement. जो इसमें ये हिस्सा नहीं है. नहीं है. मैं आपको इसलिए बड़ा क्लियर. ओके. और फिर अब ये वाली बात को इसको ओन कर रही है. लेकिन अभी भी अगर कोई इसे एट्रीब्यूट करता है ना पीपल्स पार्टी से, तो we have all the right to inquire ना कि ये कैसे हुआ है. एंड कायरा साहब इज राइट इन मेरे लिए बस 2 बातें बड़ी इसके अंदर कलीदी हैं. उसको एक तो रिजेक्ट कर दी, दूसरी भी सुन लें. फौज की जिद्दोजहद, लाजवाल कुर्बानियां और शानदार फतूहात को मौका परस्ती और सियासी इख्तलाफात की भींट नहीं चढ़ाना चाहिए. इसको ओन कर रही हैं. ये बातें बुरी नहीं है, लेकिन ये है नहीं स्टेटमेंट. नहीं कही उन्होंने. नहीं कही. मैं ये बातों को बुरा नहीं कह रही, बातें तो ये अच्छी हैं, लेकिन ये है नहीं स्टेटमेंट. नहीं कही. तो बुखारी साहब एज ऑफ राइट नाउ सिर्फ और सिर्फ आसिफ अली जरदारी साहब ने ये कहा है कि पूरी कौम को शाना बशाना खड़ा होना चाहिए पाक फौज के साथ. पहली बात तो ये है कि महर, ये हमारे लिए आप बहुत काम आसान कर देती है अगर आप जरदारी साहब का वो बयान चला देती जिसमें ईंट से ईंट बजाने की बात उन्होंने की थी और कहा था कि ये लोग 3 साल के लिए आते हैं और फिर उसके बाद हमने रहना है यहाँ, इन्होंने तो नहीं रहना है. तो ये बयान बहुत आसानी से आपकी समझ में आ जाता है कि कितना फ़र्क है. एक बात यह है कि ये पुरानी रस्म है एक के फिलर के तौर पे बयानात जारी किए जाते हैं और बाद में मर्ज़ी से उसके हिस्से को ओन और उसके किसी पोर्शन को डिसोन कर दिया जाता है. ये कोई नई बात नहीं है. मैं आपको एक मिसाल सिर्फ उसकी देना चाहता हूँ, वो ज़रा आप इनसे पूछ लीजिएगा शाजिया बीबी से क्या कहती हैं उस पर. 5 साल तक पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी और 2.5 साल तक बेनज़ीर भुट्टो डिफेंड करती रही कि हमने NRO क्यों किया, क्या वजूहात थी. क्योंकि हम सिस्टम में वापस आना चाहते थे और हमने फ़ौज के साथ मुआहदा इसलिए किया उनके साथ बैठ के कि हम सिस्टम में वापस आ जाएं. एंड नाउ रहमान मलिक हैज़ द गट्स टू स्टैंड अप एंड से देयर नेवर वाज NRO. ये आपके सामने सूरत हाल में इसलिए रख रहा हूँ कि इस बयान को भी फीलर के तौर पे इशू किया गया था ताकि देखा जाए, गेज किया जाए कि कंसर्न क्वार्टर्स का और लोगों का क्या रद्द अमल होता है. लकीली और अनफॉर्चुनेटली रिएक्शन बहुत स्ट्रॉन्ग आया, चाहे वो सोशल मीडिया था, चाहे सिविल सोसाइटी थी, चाहे सरकारी हलके थे, चाहे नून थी. अब इस सारे रिएक्शन को गेज करके जब आप फंसे हैं इस सूरत हाल में, तो अब आपको उसके लिए जवाब. नून ने तो इन अदर वर्ड्स बुखारी साहब, परवेज रशीद ने ये कह दिया ना वक्त ना जाया करो. इन अदर वर्ड्स उन्होंने कहा आईनी इदारा कुछ नहीं कहेगा. नहीं, ये तो वो कबूतर को देख के बिल्ली की तरह आंखें बंद कर रहे हैं. ये तो उन्हें पता है मैसेज क्या दिया है जरदारी साहब ने. प्लीज लेट देयर बी नो इल्यूजन अबाउट इट. देखें, हर वक्त अगर एस्टैब्लिशमेंट एक्ट करती है तो उसको एक किंग्स पार्टी बनानी पड़ती है. किंग्स पार्टी बनाने की बड़ी कबाहतें हैं. ये अनफॉर्चुनेटली जरदारी साहब के 5 साल कियानी के दौर में बहुत अच्छे गुजरे थे. उस वक्त उन्होंने बयान नहीं दिया था कि ईंट से ईंट बजा देंगे. ये ईंट से ईंट बजाने का बयान स्पेसिफिकली एंड पर्टिकुलरली राहील शरीफ के लिए था और उसी के लिए ये दूसरा भी मैसेज है. लिहाजा ये कहना और क्यों था अगर आप इजाजत दें बुखारी साहब, ये क्यों था. जी, आई हैव अ डिफरेंट ओपिनियन. जो एनालिसिस है
میں آپ سے ایک ڈائریکٹ سوال کر لوں جی سر، جو یہ شگاف ہے، جو اتنا بڑا فاصلہ ہے اسٹیبلشمنٹ اور پیپلز پارٹی میں، ابھی یہ برج کیسے ہوگا؟ صرف یہ بتا دیں۔ نہیں، برج ہوگا، لیکن جو چیزیں جس طرح جو چیزیں چل رہی ہیں وہ تو چلیں گی۔ دیکھیں نا، پیپلز پارٹی ہو یا کوئی بھی، مجھے بتائیں ان کو کیا کرنا ہوگا؟ نہیں، فاصلہ ایسا سچ نہیں ہے۔ میں ایک چیز آپ کو بتاؤں، جو پولیٹیکل پارٹیز جن کا رول ہے، راحیل شریف صاحب ملنا نہیں چاہ رہے آصف علی زرداری پر، آپ کہہ رہے ہیں فاصلہ نہیں ہے، شرجیل میمن واپس آنے کو تیار نہیں ہے۔ نہیں، وہ اس لیے کہ جو میں نے جو ان سے، اور معذرت آپ کو برا لگے گا مگر عزیر بلوچ کو آپ لوگ 8 مہینے بغل میں رکھتے ہیں اور جب وقت اچھا آتا ہے تو برآمد کر لیتے ہیں۔ ان چیزوں سے دیکھیں، آج اور کئی بغل میں سے، اور بھی کئی بغل میں سے نکلیں گے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ بغلیں خالی نہیں رکھی ہوئی۔ لیکن چیز یہ ہے کہ ان کو جب جیسے جیسے آپ وقت پہ لائیں گے وہ آپ کو انکشافات کریں گے۔ بغل میں رکھنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ جو انہوں نے کرتوتیں کی ہیں وہ ہم نے ان سے کروائی تھیں، ان کو کروا دی، وہ نہیں ہے۔ مجھے اگر ایک وقفہ لے لوں، میرا سمپل سا سوال ہے اور وہ دکھ رہا ہے کہ ایم کیو ایم کی قیادت کے حوالے سے بھی اسٹیبلشمنٹ نے ایک پوزیشن لی ہوئی ہے، گو کہ چلو عدلیہ کی طرف سے الطاف حسین صاحب کے بیانات پہ اور ان کی تصاویر کے اوپر ایک پابندی ہے، مگر کوئی نہ کوئی وجوہات ہے جس کی وجہ سے یہ کام ہو رہا ہے، اور کوئی نہ کوئی وجوہات ہے جس کی وجہ سے آصف علی زرداری صاحب واپس آنا اپنے لیے سیف نہیں سمجھ رہے۔ سو کچھ نہ کچھ تو نکالنے کی کوشش ہے۔ لیکن آپ تو کراچی کو آپریشن کو چلا رہے ہیں، کوئی ایسی وجہ ہے، لیکن کراچی میں ایک آپریشن ضرور ہو رہا ہے۔ میں جنرل صاحب کی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاتی ہوں۔ دیکھیں، احتساب کا عمل ضروری ہے اس ملک کے لیے، اس ملک کے لیے ضروری ہے، احتساب ہو اکراس بورڈ۔ یہ آپ اگر 4 لوگ برے یا 40 لوگ برے یا 400 لوگ برے، لیکن اکراس بورڈ ہونا ہے۔ مطلب اس میں یہ احساس نہ ہو کہ جی آپ کی سمت جو ہے وہ ایک ہی طرف ہے، آپ کا رخ ایک ہی طرف ہے، ایک ہی ڈائریکشن ہے۔ I think there things are unfair. وہ unfair لگتا ہے۔ ایک وقفہ لے لیں، یہ احتساب کے نام پہ بھی شاید بخاری صاحب یہ گیم کھیلی جا رہی ہو، احتساب کے نام اور چرچے بڑے ہیں مگر وہ نہ ہو سکے، اس حوالے سے بھی پھرتیاں بہت ہیں۔ ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیں، پھر آپ کو بتائیں گے کہ عاصم حسین صاحب اور آپ کے شرجیل میمن اور پھر عزیر بلوچ کے کون سے اہم انکشافات آج سامنے آئے ہیں جس سے دائرہ مزید جو ہے وہ سمٹتا دکھائی دے رہا ہے۔ واپس آنے کا شکریہ، ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی۔ سو جنرل صاحب جو کہنا چاہتے ہیں دل کی بات کہہ دیں۔ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو میری نظر میں جو ہے چیز وہ یہ لگتا ہے، کیونکہ یہ بہت ساری انفارمیشن تھی کہ اسحاق ڈار صاحب جا کے زرداری صاحب کو ملتے بھی رہے ہیں اور معاملات کو حل کرانے کی کوشش، معاملہ فہمی، یعنی دوسرے لفظوں میں ان کو بتانا چاہتے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پرابلم کر رہی ہے، ورنہ ہم تو آپ کے ساتھ آن بورڈ ہیں، اور آپ نے ایان علی کا کیس ایک ثبوت ہے بہت ہی بڑا۔ تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ دونوں پارٹیاں ایک پیج پہ، اور دونوں کو پرابلم جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے غالباً رویے سے ہے۔ اور اگر انہوں نے یہ اسحاق ڈار صاحب نے انڈیکیشن دی ہے کہ جی اینٹ سے اینٹ بجانے والا بیان آپ نے دیا، ہم نے تو نہیں دیا، تعلقات اگر بگاڑے ہیں تو آپ نے بگاڑے ہیں، تو آپ کو ٹھیک کرنا چاہیے، تو اس سے میرا خیال ہے اس میں کچھ لاجک نظر آیا ہوگا زرداری صاحب کو۔ دوسرا یہ ہے کہ یہ اسٹیٹمنٹ جا کے دیر میں دی ہے کہ کافی وقت ہو گیا ہے، امریکہ میں کوئی ایسی ایکٹیویٹی وہ نہیں کر سکے، جنریٹ کر سکے جس سے کہ کوئی پریشر یہاں پہ آتا، زرداری صاحب۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اب وہ مایوسی جب سب طرف سے ہو جاتی ہے تو وہ پھر آخری پتہ یہ کہ ریپروچمنٹ بھلے آپ کے ایکٹیویٹی کی طرف آتے ہیں۔ سو میرا اپنا اندازہ ہے کہ یہ ان حالات نے مجبور کیا ہے کہ وہ دوبارہ، تو ایک جماعت بڑے سلیقے سے کر رہی ہے اور ایک جماعت تھوڑا بھونڈے سے نہیں، یہ جماعت بھی چیخ رہی ہے۔ انہوں نے جو نیب کے خلاف ابھی نعرے شعرے لگائے ہیں، اور پھر جو میاں صاحب کی سٹیٹمنٹ کا آپ نے ذکر کیا جس میں وہ کہتے ہیں کہ جی ہم ووٹ لے کے آتے ہیں، مائزہ کیا پس پوشت آپ دونوں ایک ہی ہیں اور انٹرسٹ آپ کے ایک ہی ہیں اور خطرہ ایک ہی کوارٹر سے ہے؟ دیکھیں، ہم پرائم منسٹر نواز شریف نے تو پہلے ہی کہا ہے کہ آپریشن اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے۔ آپ پنجاب میں آپریشن کرنا چاہتے ہیں، آپ مگر معصوموں کو نہ پکڑے، اور پنجاب تو معصوموں کی بستی ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ دیکھیں، اگر ایک نیب جیسا ادارہ پہلے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے یوز ہوتا رہا، اب جو ہے اگر اس میں ریفارمز کی ضرورت ہے تو وہ پارلیمنٹ کے تھرو آئیں گے۔ بخاری صاحب کیا اس بات کے سارے معاملے کے پیچھے عزیر بلوچ صاحب وہ ہیں جن کو غوث علی شاہ صاحب اپنی پارٹی میں لانا چاہتے ہیں؟ بخاری صاحب اس سارے معاملے کے پیچھے پھر احتساب اور آپریشن ہی ہے اصل مسئلہ؟ بالکل، آپ نے میرے خیال سے بالکل صحیح سمت میں اشارہ کیا ہے۔ جب سے نیب کے چیئرمین کی طرف سے 5 ریفرنسز اپروو ہوئے ہیں، جو لوگ پنجاب سے تعلق رکھتے تھے اور قریبی تھے نواز شریف اور شہباز شریف صاحب کے، اس وقت سے اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان مسلم لیگ نواز کے بیچ کافی زبردست قسم کی مخاصمت چل رہی ہے، اور اسی موقع کو دیکھتے ہوئے زرداری صاحب نے بیان دیا ہے۔ آپ دیکھیں، اٹس ڈبل ایجڈ ویپن۔ نواز شریف صاحب کو بیان یہ دیا ہے کہ اگر آپ ہمارے ساتھ ٹیڑے ہوئے تو ہمارے پاس یہ آپشن ہے،
فوج سے یہ کہا کہ آپ جائیے پنجاب میں جناب ایک بڑی پیپلز پارٹی آپ کے پیچھے کھڑی ہے. یہ سمپل سا بیان ہے, اس کو اسی طرح سے دیکھنا چاہیے میرے خیال سے. اور اس کو اچھا سر, آخر میں ایک بڑا امپورٹنٹ بات ہے جی, جنرل صاحب کیا اس پوری سیاست میں جنرل راحیل شریف تو ریکنسیڈر نہیں کریں گے اپنا فیصلہ؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, کیونکہ یہ چیز میں سمجھتا ہوں بڑی ورنہ کبھی بھی کوئی کمانڈر اتنا عرصہ پہلے نہیں بتاتا. وہ یہ سب سے زیادہ ڈینجرس بات ہے. کیانی صاحب بھی ہمیں آخری منٹ تک کہتے تھے, سب سے زیادہ ڈینجرس بات ہے. کیانی صاحب آخری منٹ تک کہتے تھے میں جان لگا. نہیں, یہ ہوا یہی ہے کہ چونکہ یہ بہت بڑی بحث چھڑ گئی تھی, اور میں آج سے 4-5 مہینے پہلے حامد میر کے پروگرام میں تھا جب ٹاپک یہی تھا کہ جی ایکسٹینشن دی جائے یا نہیں دی جائے, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ مجبور ہوا کہ سر مختصراً وقت کم ہے. نذیر ناجی صاحب کیا کہتے ہیں؟ شاہد صاحب, نذیر ناجی صاحب کا سنا دیجئے جلدی سے, پھر ذرا بات کر لیں. سیاسی طور پہ تو وہ بالکل ہی ہو گئے نا, اب تک جب تک تردید نہیں آتی آصف زرداری کو ہی نقصان پہنچے گا. میرا خیال ہے کہ انہوں نے کافی سوچ سمجھ کے یہ بیان دیا ہے. ظاہر ہے یہ سیاسی بیان ہے کیونکہ 1 سال پہلے انہوں نے فوج کے خلاف بہت سی باتیں کی ہیں. اب فوج کی طرف دوستانہ جیسچر ایک ایسی سٹیج پہ دیا ہے جب انہوں نے یہ محسوس کیا کہ جو PMLN ہے اور جو ملٹری ہے اس میں تھوڑا سا گیپ ان کو نظر آیا. اس کو فائدہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے یہ کوشش کی ہے کہ جو دباؤ جو ہے وہ PMLN پہ اس ریلیشن شپ, سول ملٹری ریلیشن شپ کے حوالے سے بڑھایا جائے. لیکن میرا نہیں خیال کہ زرداری صاحب کے بیان کو جو فوج والے, ملٹری والے جو ہیں کوئی زیادہ سیریسلی لیں گے, کیونکہ وہ سول ملٹری ریلیشن میں ان کو ایک انریلائبل انریلائبل. میرا وقت ختم ہو گیا شازیہ صاحبہ. جب تک آپ اپنے اندر سے تبدیلی نہیں لائیں گے, گورننس بہتر نہیں کریں گے, کرپٹ عناصر سے پاک نہیں کریں گے جماعت کو, یہ سطحی جسچرز ہیں سارے. دیکھیں انالیسس تو بابا کر لیں, شانہ بشانہ ملا لیں, جو تو بہت ہوتے رہیں گے. فیکٹ آف دا میٹر از that پیپلز پارٹی کا کبھی ادارے کے ساتھ اختلاف نہیں رہا. البتہ ڈکٹیٹرز کے ساتھ ہماری ایک اپنی سٹینڈ جو ہے وہ رہا ہے, اس کے خلاف یوزرپرز رہے ہیں, جو بھی ہسٹری رہی ہے. بٹ very categorically I'll again say that People's Party has applauded the efforts of Pakistan اور رہی کیا گیا ہے, جب تک آپ درستگی نہیں کریں گے تو پھر واہ واہی کرنا ہے. گورننس تو ہر جگہ بہتر ہونی چاہیے, ہمیں خامیاں ہیں تو ہم صحیح کریں. الطاف حسین صاحب بھی ادھر بیٹھ کے کہتے ہیں آ جائے فوج ٹیک اوور کر لے, اور اس کے بعد پھر وہ تو اب ان کے بیانات پہ تو کیا. چلے جی, میرا وقت ختم ہو گیا, میں نہیں کہوں گی. بہت بہت شکریہ سب کا جی, کل ملاقات ہوتی ہے. گڈ نائٹ, اللہ حافظ.